نے اس کا ایک طریقہ بتایا ہے، ایک طریقہ بتایا ہے دل سے دنیا کی محبت نکالنے کا، ایک ٹوٹکا ہے، روزانہ 5 منٹ فارغ کر کے نا، ایسے ٹائم پہ جب آپ کا ذہن بالکل فریش ہو، 5 منٹ بیٹھ کے آپ یہ سوچا کریں کہ بہت جلد ایک وقت آنے والا ہے میری لاش پھٹے پہ پڑی ہوئی ہوگی، مجھے کبھی دائیں کروٹ کبھی بائیں کروٹ غسل دیا جا رہا ہوگا، اس کے بعد میری ناک میں روئیاں ٹھوسی بھی ہوں گی، میرے پاؤں کو رسی سے باندھا ہوا ہوگا، پھر کفن لپیٹ کے میرے گھر سے میرے جنازے کو، بولو بھائی غلط تو نہیں کہہ رہا، اگر تکلیف ہو رہی ہے تو بہت معذرت میرے بھائی، آپ کہیں کس قسم کی باتیں کر رہے ہو یار، یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بھائی آپ بتاؤ پھٹے پہ لیٹنا ہے کہ نہیں لیٹ؟ قدیر بھائی، اچھا میں اپنا کہہ دوں، آپ کہیں دوسروں کو، میں بھائی میں بھی پھٹے پہ لیٹا ہوا ہوں گا، ایک دن میں نے بیان کیا بھائی میں مر جاؤں تو میری تصویریں نہ کھینچی جائیں، مردہ چھپانے کی چیز ہے دکھانے کی چیز نہیں ہے، اسلام میں مردہ چھپانے کی چیز ہے دکھانے کی چیز، میں نے بیان کیا تھا بھائی میں مر جاؤں تو میری تصویریں نہ کھینچی جائیں میت کی حالت میں، لوگوں کے فہنا توبہ توبہ، مفتی صاحب آپ کیوں مر رہے ہیں؟ بھائی مریں گے، آج نہیں مرے تو کل مریں گے، کل نہیں تو پرسوں مریں گے، پرسوں نہیں تو ترسوں مریں گے، تو لازمی ہوگا بھائی یہ کام، تو آپ بھی قدیر بھائی روزانہ 5 منٹ بیٹھ کے سوچا کریں، آپ نے بھی پھٹے پہ لیٹنا ہے، حقیقت بتا رہا ہوں، آپ نے بھی لیٹنا ہے حضرت، آپ نے بھی بچے، تم نے بھی لیٹنا ہے، اللہ تمہیں زندگی دے، اللہ کرے ابھی نہ لیٹو، تھوڑا ٹائم لگے تمہارے لیٹنے میں، لیکن لیٹنا بہرحال ہے، اس کے ابا نہ پکڑ لینا، مجھے بولنا ابھی سے کیوں لیٹا رہے ہو بھائی، لیٹنا تو ہے مگر ابھی تھوڑی، ابھی تو اس کی عمر ہے، تو لیٹنا ہے پھٹے پہ، تو سوچنا چاہیے تھوڑی دیر کے لیے کیا حال ہوگا بھائی، ہم دوسروں کو لٹا بھی رہے ہیں، ان کے جنازے بھی دیکھ رہے ہیں، میں نے ایک دن ایک ساتھی سے کہا، ہم یہاں ہمارے عیدی سینٹر یہاں قریب ہے، تو میں نے ساتھی سے کہا گاڑی روکو عیدی سینٹر کے برف خانے میں چلتے ہیں، کئی دفعہ میں جب بھی وہاں سے گزرتا ہوں نا تو وہ جو بھی گاڑی چلا رہا ہوتا ہے بولتا ہوں یار روکو ذرا عیدی سینٹر کے برف، اس نے کہا کیا ہو گیا خیریت، میں نے کہا یار وہاں جا کے لاشیں دیکھنی ہیں، برف خانے نا عیدی سینٹر میں لاشیں رکھی ہوئی ہیں ایسے مردے بالکل ہینڈسم اسمارٹ کڑک ہلتے ہی نہیں، وہ لوگ جو کبھی چین سے بیٹھتے ہی نہیں تھے اب ایسے اکڑے ہوئے ہیں کہ ہلنے کا نام ہی نہیں لے رہے، ورنہ انسان تو ہلتا ہی رہتا ہے نا ہر وقت، چین سے کہاں بیٹھتا ہے، میں نے کہا یار وہ لاہ، اس نے کہا مفتی صاحب خیریت دماغ خراب ہو گیا کیا کرنا ہے، میں نے کہا بھائی دیکھنا ہے تھوڑا سا استحضار ہوگا کہ کل مفتی طارق مسعود صاحب تم نے بھی، اللہ برف کی سلوں پہ نہ لٹائے ہمیں، تمیز سے جلدی سے دفن کی توفیق نصیب فرما دے لواحقین کو، لیکن بہرحال لیٹنا تو ہے نا، تو کبھی کبھار عیدی سینٹر جا کے اوریجنل سچی مچی کے مردوں کو دیکھا کریں اپنی آنکھوں سے، بڑی عبرت ہوتی ہے، اور پھر اپنے بحریہ ٹاؤن کے پلاٹوں کا بولو نا بھائی سوچا کریں، اس سے ٹینشن وقتی طور پہ تو بڑھے گی لیکن یہ ایسے ہی ہے جیسے ڈپریشن کی گولی کھاؤ نا، اس کے کچھ سائڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں مگر پھر آدمی ریلیکس بھی ہو جاتا ہے نا، تو یہ ڈپریشن کی ایسی ٹینشن ہے، ایسی گولی ہے کہ وقتی طور پر تو آپ کی ڈپریشن کو بڑھائے گی مگر ہمیشہ کا سکون عطا کر دے گی یہ چیز، آپ بولو گے یار کوئی بات نہیں ہے یار جاب لیس ہوں تو کیا ہو گیا، ان سے تو پھر بھی اچھا ہوں نا، یہ تو لیٹے ہوئے ہیں فٹ پاتھ پہ، میں آرام سے سو تو جاتا ہوں فٹ پاتھ پہ، میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ جو سو نہ رہا ہو رات کے وقت، نرم گدوں پہ ایئر کنڈیشن روم میں تو بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کو نیند نہیں آتی پوری پوری رات، فٹ پاتھ پہ جو لیٹنے والے ہیں جب بھی کسی کو جا کے میں نے دیکھا ہے خراٹے لے کے مزے سے سو رہا ہوگا، کیونکہ اس کے پاس چمن کی گاڑی بولو بھائی نہیں ہوتی، لہذا وہ ٹینشن میں ہی نہیں ہوتا، اس کے پاس کوئی ہے ہی نہیں، اس کے پاس کوئی ہے ہی نہیں نا چھیننے کا غم ہی نہیں، کیا فٹ پاتھ چھینو گے اس سے کیا فٹ پاتھ چھینو گے، وہ کہہ گا چھین لے میں سڑک پہ جا کے سو جاؤں گا، سونے کے لیے تو کہیں بھی آدمی جا کے سو جائے، تو وہ بڑی سب سے زیادہ مزے کی زندگی، چھوڑو ابھی زیادہ پھر وہ بات وقت ختم ہو رہا ہے، تو کبھی کبھار قبرستان تو جایا کریں لیکن عیدی سینٹر کے مردہ خانے کا چکر بھی لگا لیا کریں، اور کبھی بیگم کو بھی لے جائیں، ہر وقت باتیں کرتی رہتی نا ہمارا پلاٹ کیوں نہیں ہے، ہمارا مکان کیوں نہیں ہے، آپ نے صرف 38 تولے سونا مجھے ابھی تک بنا کے دیا ہے، ہیں 38 تولے میں ہوتا کیا ہے، صحیح ہے نا، میرے پاس صرف 25,000 جوڑے ہیں، ہیں میرے پاس صرف کتنے جوڑے ہیں 25,000 جوڑے ہیں میرے پاس، میرے پاس صرف 10 پیٹیاں ہیں، تو یہ کیا ہے، یہ تو بہت یہ ہوتا ہے جذبہ ہوتا ہے،
وہ تو ختم تو نہیں ہوتا نا, مرد میں بھی نہیں ختم ہوتا جذبہ, عورت میں بھی ختم نہیں ہوتا. میرے ساتھ پھر 1 کروڑ روپے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں ابھی تک, یہ کیا, یہ تو میں 1 پلاٹ خریدوں گا ختم ہو جائیں گے. 1 کروڑ روپے پڑے ہیں, 1 پلاٹ خریدیں گے کیا ہو جائیں گے, یہ تو کچھ ہے ہی نہیں, تو 1 پلاٹ کے پیسے رکھے ہوئے میرے پاس. یہی سوچ سوچ کے کیا ہو رہا ہے, پاگل ہو رہا ہے انسان. تو جائیں ذرا مردہ خانے میں, جا کے ان مردوں کی حالت دیکھا کریں, پھر ان سے انٹرویو لیں, ان سے پوچھیں بھائی بتاؤ کتنے پیسے ہیں تمہارے پاس. کوئی مردہ کہے گا میرے 2 پلاٹ ہیں بحریہ ٹاؤن میں, لیکن میں گزر رہا تھا ایک ٹرک مار کے چلا گیا. وہ سارے ایسے ہی پڑے ہوئے ہوتے ہیں لاوارث, ان کے کوئی جیب سے کوئی شناختی کارڈ نہیں نکلا ہوا ہوتا, اس لیے بھائی ہر وقت شناختی کارڈ جیب میں رکھے, کیونکہ ٹرک والا تو اسٹیکر بنا کے چلا جائے گا آپ کا, آپ تو اسٹیکر بن جاؤ گے, کوئی شناخت نہیں ہوگی, لیکن شناختی کارڈ سے بہرحال انسان پکڑا جاتا ہے, صحیح ہے نا, تو لواحقین کو مشکل نہیں ہوگی. تو آپ ان سے جا کے انٹرویو لیں, ان سے پوچھیں بھائی کیا ہوا تھا, کتنے پلاٹ ہیں, کسی کے 10 ہوں گے, کسی کے 20 ہوں گے, کسی کو کیا ہوگا, کوئی غریب بھی ہوگا, کوئی رکشے والا بھی ہوگا, کوئی ٹیکسی والا بھی ہوگا, اس کو اپنے رکشے پہ بڑا فخر ہوگا, اس کو اپنی ٹیکسی پہ فخر ہوگا کہ آخری قسط تھی وہ بھی الحمدللہ پوری ہو گئی, اب یہ ٹیکسی میری ہو گئی ہے. تو آپ کو ہر قسم کا طبقہ وہاں نظر آئے گا, لیکن سارے چپ چاپ لیٹے ہوئے ہوں گے اور انتظار کر رہے ہوں گے کون ہمیں یہاں سے آ کے اٹھائے اور مٹی کے نیچے دفن کرے. تو بھائی اس چیز کی معاشرے میں بڑی کمی ہے, جا کے دیکھا کریں, قبرستان جایا کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبرستان جایا کرو, اس سے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے. قبر پہ جا کے بیٹھ جایا کریں آنکھیں بند کر کے, اور کافی دیر تصور کیا کریں کل تو بھی یہاں لیٹا ہوا ہوگا. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے سمجھ میں, کل تو بھی یہاں پر لیٹا ہوا ہوگا. تو کیا خیال ہے, جائیں گے عیدی سینٹر ہے بھائی, اب عیدی سینٹر والوں کا فون نہ آئے میرے پاس کہ اتنی پبلک نازم آباد سے آ رہی ہے, خیریت تو ہے, لیکن جایا کریں, اس طرح کی چیزیں دیکھا کریں, سے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے. دنیا دھوکے والی ہے نا, تو اس کے دھوکہ سمجھنے کے لیے اسی قسم کی ایکٹیویٹیز کرنی پڑتی ہیں. تو روزانہ 5 منٹ بھی آپ نے ٹائم دے دیا کہ بھائی مرے گا اور تجھے غسل دیا جائے گا اور پھر جنازے کی چارپائی پہ اٹھا کے لے جایا جائے گا اور پھر قبر میں دفنایا جائے گا اور پھر منو ٹنو مٹی تیرے اوپر ڈالی جائے